अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ डॉक्टर वसीम अहमद ख़ान और ये जो पौधा या उसका फल मेरे हाथ में आप देख रहे हैं, इसको कैक्टस कहते हैं। कैक्टस फ्रूट या प्रिकली पेयर, या इसका जो बोटेनिकल नेम है ओपनशिया फाइकस इंडिका। तो इसको उर्दू में थोर भी बोलते हैं और पंजाबी में छितर थोर बोलते हैं। और इसका ये जो फ्रूट है इसको खाते हैं लोग। इसको अनार फली भी बोलते हैं, राम फली भी बोलते हैं और समरकंद भी बोलते हैं। इसकी मुख्तलिफ़ अक़साम है, तो हमारे इलाकों में ये ज़्यादा पाया जाता है। इसके बारे में मैंने कुछ अर्सा कबल एक वीडियो शेयर की थी आप लोगों के साथ, तो उसके ऊपर बहुत सारे लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आए हैं। इसके बारे में बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स किए हैं। तो अक्सर ने ये कहा है कि बहुत अच्छा है, हमने भी खाया है, इसके बहुत सारे तिब्बी फ़वाइद भी हैं, ख़ास तौर पे शुगर के लिए बहुत अच्छा है। लेकिन कुछ दोस्तों ने ये कहा है कि ये जहन्नुम का फल है और हराम है, इसको हरगिज़ नहीं खाना चाहिए। तो इस व्लॉग के ज़रिए, वीडियो के ज़रिए से मैं एक बात की तस्हीह करना चाहता हूँ कि बात यह है कि अल्लाह ताला कुरान करीम में फ़रमाता है कि उसने हमारे लिए हर चीज़ मुसख्खर की है जो इस ज़मीन में है। उसमें पौधे भी हैं, जानवर भी हैं, सारे इंसान की खिदमत पे लगा रखे हैं और इंसान की खिदमत के लिए पैदा किए हैं, इंसान के फ़ायदे के लिए पैदा किए हैं। ये दुनिया अल्लाह ताला की नेमतों में से एक नेमत है और इसमें बेशुमार नेमतें अल्लाह ताला ने हमारे लिए मुसख्खर कर दी हैं। तो अगर हम अल्लाह ताला की इन नेमतों से फ़ायदा नहीं उठाते तो हम कुफ़राने नेमत के मुर्तकिब हो रहे हैं। तो ये अगर अल्लाह ताला ने यहाँ पे हमारे इर्द गिर्द पैदा किया है तो इसका कोई ख़ास मकसद होगा। अब जो लोग कहते हैं कि ये जहन्नुम का फल है, बात यह है कि जहन्नुम इस दुनिया में किसने देखी है, या जन्नत इस दुनिया में किसने देखी है। ये अलग जहान है, जहन्नुम एक अलग जहान है, जन्नत एक अलग जहान है। जो जन्नत की नेमतें हैं वो जन्नत में जाके हम देखेंगे और उसकी कुछ नेमतें अल्लाह ताला ने यहाँ पे इस्तारतन, तशबीहन या हमें बात समझाने के लिए कि इस तरह की नेमतें वहाँ पे मिलेंगी। इसी तरह जहन्नम की जो सज़ाएँ हैं, जहन्नम में जो चीज़ें हैं वो दिखाने के लिए, समझाने के लिए हमें कुछ तमसील की सूरत में दिखाया गया कि इससे मिलती जुलती चीज़ें होंगी, हू बहू ये नहीं होंगी। अगर हू बहू ये होती तो इनका यहाँ पे क्या काम था। तो बहरहाल मेरा कहना है कि अगर ये जहन्नम का फल है और इसको खाना हराम है, तो सबसे ज़्यादा जो जहन्नम की जिस चीज़ से डराया गया है वो जहन्नम की आग है। कुरान करीम में जगह जगह जहन्नम की आग का ज़िक्र है और एक तंबीह की गई है जहन्नम की आग से बचने के लिए। तो अगर हम इसको समझते हैं जहन्नम का फल है और इसको हम हराम करार दे रहे हैं अपने ऊपर, खाएं ना इसको और कहें कि जहन्नम का फल है, जहन्नम का फल है, तो सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला ने आग से डराया जहन्नम की। तो हमारी ज़िंदगी का दारोमदार ही इस दुनिया में आग के ऊपर है। हम उसके ऊपर रोटी पकाते हैं, सालन पकाते हैं, उसको सेकते हैं और सारे काम हमारे आग से हो रहे हैं। हमारी ये जितनी मशीनें, कारें, गाड़ियाँ, जहाज़ चलते हैं वो कंबस्शन होती है, आग जलती है, उससे सारे काम हम आग से ले रहे हैं। तो अगर ये जहन्नम का फल है तो हम, आग भी तो जहन्नम की एक चीज़ है जिससे अल्लाह ताला ने जिससे डराया है, तो हम उससे क्यों काम लेते हैं इतना। तो बात ये है कि ये एक लंबा मज़मून है कि जहन्नम की हकीकत क्या है, जन्नत की हकीकत क्या है, ये बड़ी तफसील से कुरान करीम में अल्लाह ताला ने बताया है। और हर मज़हब की जो इल्हामी किताबें हैं उसमें इसके बारे में तफसील है। जो मैंने ज़ाती तौर पे अपना मुतालिया किया कुरान करीम का, अल्लाह ताला के कौल का और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रमान का, अहादीस का, तो मुझे जो उससे बात समझ आई है कि जहन्नम जो है वो एक बहुत बड़ा हस्पताल है, एक इलाजगाह है। यानी कि हमारी ज़िंदगी, अल्लाह ताला ने इस दुनिया में हर चीज़ को जोड़ा जोड़ा पैदा किया है सिवाय उसकी ज़ात के। यकताई, तन्हाई, अकेलापन अल्लाह ताला को ज़ेब देता है। उसके अलावा जितनी भी उसकी मखलूक़ात है सब जोड़ा जोड़ा हैं। आप ज़हन को दौड़ा के देख लें, नर के साथ मादा है, मुस्बत के साथ मनफी है, इलेक्ट्रॉन के साथ प्रोटॉन है, धूप के साथ साया है। गर्ज़ ये कि अगर हम कहें कि हमारी जिस्म है, इसके साथ रूह है, जिस्म और रूह एक जोड़ा है। तो हमारा जिस्म जब बीमार होता है तो उसके इलाज के लिए हमें बड़ी कड़वी गोली भी खानी पड़ती है, हमें इंजेक्शन भी लगाने पड़ते हैं। आपने देखा होगा किसी को इंजेक्शन लगाया जाए तो वो उसकी जान निकल रही होती है, रो रहा होता है, चीख रहा होता है कि इंजेक्शन ना लगे किसी तरह। या किसी को सीरियस को बीमार हो जाए या कोई कैंसर हो जाए तो उसके जिस्म को काटा जाता है, चीरे दिए जाते हैं, यहाँ से दो हिस्से में करके सीना खोल के उसका दिल बाहर निकाल के रखा जाता है, उसका गुर्दा बाहर निकाल के रखा जाता है, जिगर उसका ट्रांसप्लांट हो रहा होता है। ये कितना तकलीफ़ दे मरहला होता है, चीर फाड़ जिस्म की हो रही होती है। तो जिस्मानी इलाज के लिए
لیے یہ کرنا پڑتا ہے تاکہ اس کا علاج کیا جائے۔ تو اسی طرح جب انسان روحانی طور پر بیمار ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ تو کہتا ہے، اس کے انبیاء 1,24,000 آئے، وہ کہتے چلے گئے کہ حقوق العباد کی طرف توجہ کرو، حقوق اللہ کی طرف توجہ کرو۔ جو نیک اخلاق صالح اعمال کرتا چلا جاتا ہے وہ اپنی روح کو انٹیکٹ رکھتا ہے، صاف حالت میں رکھتا ہے۔ لیکن جو بدخلقیاں، زیادتیاں، لوٹ مار، قتل و غارت، اس طرح کے اعمال میں الجھ جاتا ہے، وہ اپنی روح کو آلودہ کرتا چلا جاتا ہے، بیمار کرتا چلا جاتا ہے۔ تو جس قدر روح کو اپنی کوئی بیمار کرے گا اسی قدر اس کا شدید علاج ہوگا۔ تو اگر چھوٹا موٹا علاج ہوا تو وہ یہیں پہ ہو جائے گا، اگر شدید قسم کی بیماری لاحق ہو گئی تو وہ اس کو اس ہسپتال میں ڈالا جائے گا، جہنم میں ڈالا جائے گا، اور وہاں پہ اس طرح کی چیزوں کے ساتھ اس کا علاج کیا جائے گا۔ اور ایک وقت آئے گا کہ جب سارے مریض ٹھیک ہو کے ڈسچارج ہو جائیں گے اور وہ اپنے گھروں کو چلے جائیں گے اور جہنم خالی ہو جائے گی۔ اس کا بھی ہمیں اشارہ ملتا ہے احادیث میں کہ جب سارے جہنمی ان کا علاج ہو جائے گا، وہ اپنی سزا یا اپنا علاج مکمل کروا کے نکل جائیں گے، جنت کی طرف چلے جائیں گے، تو جہنم کی جو کھڑکیاں ہیں، اس کے پٹ جو ہیں، اس کے دروازے ایسے ایسے ہل رہے ہوں گے ہوا کے ساتھ، اندر کوئی بھی نہیں ہوگا، خالی ہوگا۔ اسی لیے ہمیں آسمانی صحائف سے، احادیث سے یہ بھی اشارہ ملتا ہے کہ جہنم جو ہے وہ دائمی نہیں ہے، جنت دائمی ہے۔ جہنم میں لوگ جائیں گے اپنا علاج کروا کے، اپنی دوسرے لفظوں میں کہہ لیں سزا بھگت کے، جب سزا مکمل ہو جائے گی تو جنت کی طرف چلے جائیں گے۔ اس طرح جب اس دنیا میں ہم دیکھتے ہیں بالکل یہی ایک سین ہے کہ جو مجرم ہوتا ہے اس کو سزا دی جاتی ہے، وہ جیل میں جاتا ہے یا کسی بھی طرح کی سزا پاتا ہے، 2 سال 4 سال 10 سال، سزا مکمل ہونے کے بعد وہ آزاد ہو جاتا ہے۔ اسی طرح جو جہنمی ہوں گے اپنی سزا پوری ہونے کے بعد، یا دوسرے لفظوں میں کہہ لیں اپنا علاج مکمل ہونے کے بعد، وہ وہاں سے نکلیں گے اور جنت کی طرف آ جائیں گے۔ تو بہرحال یہ جو چیز ہے، ہمیں، میرا نہیں خیال کہ اس طرح کی کوئی اپروچ ہونی چاہیے کہ یہ جہنم کا پھل ہے تو اس کو بالکل اپنے اوپر حرام قرار دے لیں اور کھائیں نہ۔ یہ اللہ تعالیٰ نے کسی مقصد کے لیے یہاں بھیجا ہے، ایک ہمیں چیز سکھانے کے لیے کہ وہاں پہ آپ کو کھانے کی بھی آپ کو طلب ہوگی تو ہم اس طرح کا دیں گے کہ یہاں ہاتھ لگانے سے ہاتھوں میں کانٹے چبھ جاتے ہیں، تو اس کو پکڑنا بھی بڑا مشکل ہے۔ تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے بہتر ہے کہ ابھی سدھر جاؤ اور نیک اخلاق کی طرف، نیک اعمال کی طرف آ جاؤ۔ اور دوسری بات اس میں یہ ہے کہ یہ جو بہت سارے لوگوں نے کمنٹس میں بھی کہا ہے کہ یہ جہنم کا پھل ہے، زقوم ہے، تھوہر ہے، دوزگیوں کی غذا ہے، تو بات یہ ہے کہ اگر ہم قرآن کریم کی جو آیت ہے سورۃ دخان میں کہ ان شجرۃ الزقوم، اس پہ غور کریں تو شجر کا لفظ استعمال ہوا ہے، اور شجر ہمیشہ اس کو کہتے ہیں جس میں تنا بنتا ہے، لکڑی ہوتی ہے، تناور درخت کو شجر کہتے ہیں۔ یہ اردو میں بھی رائج ہے، تو شجر فارسی میں بھی رائج ہے، مختلف زبانوں میں شجر سے مراد درخت ہوتی ہے۔ اور یہ جو کیکٹس کا پلانٹ ہے، یہ درخت ہرگز بھی نہیں ہے، یہ ایک شرب کہہ سکتے ہیں کہ برائے نام اس میں لکڑی بنتی ہے، اور یہ ایک سیکولنٹ پلانٹ ہے جس میں پانی ہی پانی ہوتا ہے۔ تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ شجر نہیں کہلا سکتا، یہ ایک شرب ہے، ایک جھاڑی ہے، ایک چھوٹا سا پودا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اسی آیت کا جو اگلا حصہ ہے، اس کے بعد والی جو آیت ہے، اس میں ذکر ہے کہ یہ جب دوزگیوں کو کھلایا جائے گا، پلایا جائے گا، تو اس طرح ہوگا کہ جیسے گلا ہوا تانبا یا کھولتا ہوا پانی۔ اب بات یہ ہے کہ یہ جو کیکٹس ہم یہاں استعمال کرتے ہیں، تو کیا استعمال کرنے کے بعد یہ کیفیت طاری ہوتی ہے کہ جسم میں اتنی جلن ہو اور کھولتے ہوئے پانی کی کیفیت طاری ہو یا پگھلے ہوئے تانبے کی کیفیت طاری ہو؟ ایسا نہیں، بلکہ بہت سارے حکماء کی بہت سارے نسخے ہیں، بہت ساری چیزوں کا علاج ہوتا ہے۔ لوگ تو اس کو شوگر کے علاج کے لیے اور بلڈ پریشر کے علاج کے لیے استعمال کرتے ہیں، بلکہ ہومیوپیتھک میں ایک دوا بھی ہے اس کی، کیکٹس کے نام سے۔ تو بہرحال یہ بہت ساری ادویات میں یہ پودا اور اس کے مختلف حصے استعمال ہو رہے ہیں۔ تو ایک اور روایت میں آتا ہے، اس میں ذکر ہے کہ اگر یہ جو کیکٹس یا زقوم، اس کا ایک قطرہ، جو جہنم کا زقوم ہے، اس کا ایک قطرہ اگر ہم یہاں دنیا میں ٹپکا دیں تو پوری دنیا کی معیشت تباہ ہو جائے۔ تو کہاں پوری دنیا کی معیشت ایک قطرے سے تباہ ہو رہی ہے، اور معیشت سے مراد ہم زندگی بھی لے سکتے ہیں، لائف بھی لے سکتے ہیں، کھیتی بھی لے سکتے ہیں، کچھ بھی لے سکتے ہیں۔ تو کہاں ایک قطرے سے سارا تباہ ہو رہا ہے، اور کہاں اتنا بھر بھر کے پیا جا رہا ہے، کھایا جا رہا ہے، اور معدے میں کچھ بھی نہیں ہو رہا، الٹا اس سے شفا ہو رہی ہے۔ تو بات یہ ہے
کہ جو جیسے میں نے پہلے کہا ہے کہ جو جہنم کی چیزیں ہیں وہ سمجھانے کے لیے، سکھانے کے لیے، ایک بات بتانے کے لیے ایک تمثیلاتی رنگ میں بتایا جاتا ہے کہ اس سے ملتا جلتا یا اس طرح کی کوئی چیز ہوگی۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے نعمتیں ہمیں دی ہیں یہ ہمارے لیے فائدے کے لیے، ہمارے استعمال کرنے کے لیے ہیں اور ان سے فائدہ اٹھانے کے لیے ہیں۔ تو بہرحال آپ لوگوں کی رائے کا انتظار رہے گا اور کمنٹس کا دروازہ کھلا ہے، اس میں مجھے بھی سیکھنے کا شوق ہے، تو ضرور بتائیں، اپنی رائے کا اظہار کریں کہ میرا تو یہ ویژن ہے، مجھے تو جو میں نے پڑھا ہے آج تک، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ جہنم کا پھل نہیں ہے، جہنمیوں کو جو دیا جائے گا وہ اس طرح کی چیز ہوگی کہ بہت تکلیف دہ ہوگی۔ جیسے میں نے پہلے بتایا کہ اس کو ہاتھ بھی لگائیں تو نہ نظر آنے والے ایسے باریک باریک کانٹے ہوتے ہیں، چبھ جاتے ہیں، سارا دن 1-2 دن تک الجھن ہوتی رہتی ہے، چبھتے رہتے ہیں۔ تو جس کو پکڑنے سے یہ کیفیت طاری ہو جائے تو اس کو جب کھانا پڑے گا تو کیا حال ہوگا۔ تو یہ ایک تنبیہ کی صورت میں، ایک ڈرانے کے لیے، ایک دکھانے کے لیے کہ وہاں پہ یہ کچھ حالات ہوں گے، ہو بہو یہ چیز وہاں پہ نہیں ہوگی۔